इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। इसके हाथ में भी तो तलवार होगी। मेरा ख्याल है कि अरफन से पूछ लिया जाए। नफरतान जो कि इस तजवीज़ का इतना ज़्यादा मुखालिफ नज़र नहीं आता था, अगर वो खुद इस मुकाबले के लिए तैयार है तो हमें कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। अगर अरफन इसके लिए तैयार नहीं हुआ तो अरकन ने सवाल किया, इसे तैयार होना पड़ेगा। वादरिका ने कड़क कर कहा, अब इसी जहाज पर हम दोनों में से सिर्फ एक जिंदा रहेगा। मैं इसे मुकाबले से भागने नहीं दूंगा। पहला मुकाबला इसकी मर्जी का था, दूसरा मुकाबला मेरी मर्जी का होगा। तुम इससे बात करो और इसे बता दो कि इसे हर हाल में ये मुकाबला करना होगा। मेरा ख्याल है कि तुम इससे बात करो। नफरतान ने अरकन से कहा, अच्छी बात है। अब अरकन ने मुझे मुखातिब होते हुए कहा, अरकन मेरा दोस्त था और इसे मुझसे हमदर्दी थी। इसे खदशा था कि मैं शमशीर जनी के मुकाबले में गालिब नहीं आ सकूंगा और मैं मौत मारा जाऊंगा, क्योंकि वादरिका इस मैदान का माहिर था और मेरे बारे में किसी को मालूम नहीं था कि शमशीर जनी में कोई महारत रखता भी हूं या नहीं। मैं मुकाबले के लिए तैयार हो गया था प्रोफेसर। अरकन ने मुझसे मुखातिब होकर आर्मीनी जुबान में कहा, ताकि हम दोनों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू कोई तीसरा आदमी न समझ सके। वो कह रहा था, तुम शमशीर जनी के मुकाबले की दावत दे रहा है। मुझे नहीं मालूम कि तुम शमशीर जनी में कितनी महारत रखते हो, लेकिन मुझे ये ज़रूर मालूम है कि पूरे सिकंदरिया में शमशीर जनी में वादरिका अपना आसानी नहीं रखता। इसकी तलवार की काट से बचना बहुत मुश्किल है। वादरिका का इसरार है कि वो तुमसे शमशीर जनी ही का मुकाबला करेगा और उसका कहना है कि इस बार मुकाबला उसकी पसंद से होगा। तुम क्या कहते हो? क्या तुम मुझसे मुकाबले के लिए तैयार हो? मैं तैयार हूं, मैंने लापरवाही से जवाब दिया। लेकिन मेरे तैयार होने की इतला देने के साथ तुम वादरिका को इस बात से भी मुतल्ला कर दो कि अगर वो मेरे हाथों हलाक हो गया तो उसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर नहीं रहेगी। ये बात तुम नफरतान को भी बता दो। मेरी गुफ्तगू सुनकर अरकन हैरान हो गया। उसे शायद मुझसे इस जवाब की तवक्का नहीं थी। तुम्हें इस बात का एहसास है कि तुम क्या कह रहे हो अरफन? उसने मुझे समझाने के से अंदाज में कहा, तुम्हें यकीनन वादरिका की बेमिसाल शमशीर जनी का कोई अंदाजा नहीं। अब भी वक्त है तुम इस मुकाबले से इनकार कर दो। मैं कोई और सूरत निकालने की कोशिश करूंगा। तुम्हारी इस सनायत का मैं बेहद मशकूर हूं मेरे दोस्त। मैंने मुस्कुरा कर कहा, लेकिन मैं इनकार करने की जरूरत महसूस नहीं करता। मैं वादरिका से न सिर्फ शमशीर जनी का मुकाबला करने के लिए तैयार हूं जिसकी उसे ख्वाहिश है, मैं मैदान छोड़कर भागने वालों में से नहीं हूं। बात मैदान छोड़कर भागने की नहीं है अरफन, अरकन ने कहा। बात तयशुदा महारत की है और उसकी महारत को कोई आज तक चैलेंज नहीं कर सका है, लेकिन मैं उसे चैलेंज करता हूं। मैंने कहा, तुम्हारी मर्जी, अरकन ने जवाब दिया। मैं तुम्हारा जवाब उन लोगों तक पहुंचा देता हूं। जिस वक्त अरकन मेरा जवाब कदीम मिस्री जुबान में उन लोगों तक पहुंचा रहा था, एन उसी वक्त जोराज भी वहां आ गया और हैरत के आलम में ये बातें सुनने लगा। उसे सारी सूरत-ए-हाल को समझने में ज्यादा देर नहीं लगी। अरकन की जुबानी मेरा जवाब सुनकर उसके होंठों पर एक खफीफ सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। इस पीले रंग के गीदड़ से कह दो अरकंद कि अगर इसकी कोई आखिरी वसीयत हो तो मरने से पहले तुम्हें और नफरतान को बता दे, क्योंकि तुम इसकी हमायत और दोस्ती का दम भरते हो। ताहम इसकी आखिरी ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश मैं भी जरूर करूंगा और तुम भी इसमें शरीक हो जाओ। वादरिका ने नफरत अमेज नजरों से मेरी तरफ देखते हुए कहा। इसके बाद आर्मीनी जुबान में मुझ तक पहुंचाई गई मेरी आखिरी ख्वाहिश सिर्फ यह है कि वादरिका अपने हाल पर रहम करे, खुद को हलाकत में न डाले और उस मुकाबले से दस्तबरदार होकर मुझसे मुआफ़ी मांग ले। अब भी वक्त है, मैं इसे मुआफ़ कर सकता हूं। जब अरकन ने मेरी बात का तर्जमा वादरिका को सुनाया तो वो बड़े बुरे तरीके से हंसने लगा। खूब, बहुत खूब, उसने कहा। इस अहमक को हकीकत का इल्म सिर्फ उसी वक्त हो सकेगा जब मेरी तलवार इसका खून चाट चुकी होगी, लेकिन अफसोस कि उस वक्त बहुत देर हो चुकी होगी। और हाँ, तुम इसे बता दो नफरतान, तुम भी सुन लो कि यह मुकाबला उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक हम दोनों में से कोई एक हलाक नहीं हो जाता। किसी एक के शिकस्त तस्लीम कर लेने से मुकाबला खत्म नहीं हो जाएगा। अगर कोई फरीक शिकस्त तस्लीम करता भी है तो उसे यह समझ लेना चाहिए कि जीतने वाला फरीक उसकी गर्दन काटने का पूरा हक रखता है और हारने वाले को हर हाल में मरना होगा। अरकन ने ये सारी बातें मुझे बता दी। जाहिर है कि मैं ये सारी बातें वैसे भी समझ रहा था,
لیکن میں نے حسب معمول اس کا اظہار نہیں کیا۔ اب ارکن کی زبانی یہ باتیں آرمینی زبان میں سن کر میں نے مسکراتے ہوئے کہا، اس موٹے کو نہ جانے اپنے وجود سے کیوں نفرت ہو گئی ہے۔ بہرحال مجھے اب اس سے کچھ کہنا نہیں ہے، اسے بتا دو کہ میں مقابلے کے لیے کسی وقت بھی تیار ہوں۔ ارکن نے میری بات کا ترجمہ نفرتان کو اور وادرکا کو پہنچا دیا۔ نفرتان مسکرانے لگا۔ وادرکا کے ساتھ جو سپاہی آئے تھے وہ بھی خاموشی سے ایک طرف کھڑے ہو گئے تھے اور ساری باتیں سن رہے تھے۔ اس وقت زوراج کے علاوہ اور بھی کئی لوگ وہاں جمع ہو گئے تھے۔ مقابلہ اب سے گھنٹے بعد ہوگا، نفرتان نے اپنا فیصلہ صادر کرتے ہوئے کہا، اور عرفن کو حق ہوگا کہ جہاز کے اسلحہ خانے سے جو تلوار چاہے اپنے لیے منتخب کر لے، اور اسی طرح وادرکا کو بھی اپنی مرضی کی تلوار منتخب کرنے کا حق ہے۔ ٹھیک 1 گھنٹے بعد ہم لوگ اسی جگہ پر دوبارہ ملیں گے۔ اس عرصے کے دوران دونوں فریق اپنی اپنی تیاریاں مکمل کر لیں۔ اور اس کے ساتھ ہی نفرتان وہاں سے روانہ ہو گیا۔ وادرکا نفرتان کے ساتھ مجھے بھی خونی نظروں سے گھور رہا تھا اور وہ بھی وہاں سے چلا گیا، اور اس کے ساتھ اس کے سپاہی بھی رخصت ہو گئے۔ تم اس کے ساتھ شمشیر زنی کا مقابلہ کرو گے؟ ان لوگوں کے جانے کے بعد زوراج نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، وہ خود بھی شمشیر زنی کا مقابلہ کرنا چاہتا ہے۔ میں نے جواب دیا، لیکن تم شاید اس کی مہارت سے واقف نہیں ہو۔ زوراج نے کہا، میں اسے اس کے بارے میں بہت کچھ بتا چکا ہوں۔ ارکن بیچ میں بولا۔ زوراج مجھ سے یونانی زبان میں گفتگو کر رہا تھا اور ارکن کو بھی تھوڑی بہت یونانی آتی تھی، لیکن اس کا یہ کہنا ہے کہ یہ مقابلہ کرے گا، اور اس کا یہ دعویٰ بھی ہے کہ یہ وادرکا کو ہلاک کر دے گا۔ میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ مجھے یوں لگتا ہے کہ عرفن کی زندگی کے دن پورے ہو چکے ہیں۔ ارکن کے لہجے میں اداسی جھلک آئی تھی۔ تم پریشان مت ہو میرے دوست، میں نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ میں نے اس کا چیلنج قبول کر کے کوئی غلطی نہیں کی ہے۔ عرفن جو کچھ کہتا ہے وہ صحیح کہتا ہے۔ زوراج نے میرے کہے ہوئے الفاظ سے ارکن سے کہا، مجھے پوری امید ہے کہ اس جنگلی بھینسی کو ہلاک کر دے گا عرفن۔ اچھا میرے ساتھ چلو، ارکن نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، تو میں جہاز کے اسلحہ خانے میں لے چلتا ہوں، وہاں سے ہم ایک عمدہ سی تلوار منتخب کریں گے۔ میں ارکن اور زوراج کے ساتھ جہاز کے اسلحہ خانے میں چلا گیا۔ میں نے ایک بھاری سی تلوار منتخب کی۔ یہ بہت بھاری ہے، ارکن نے کہا، تم شاید اسے سنبھال نہیں پاؤ گے، اسے تیزی کے ساتھ چلانا مشکل ہوگا۔ شمشیر زنی کے مقابلے کے لیے ہلکی اور سبک تلواریں زیادہ مناسب ہوتی ہیں۔ میرا نقطہ نظر مختلف ہے، میں نے کہا، میں ایسی بھاری اور مضبوط تلوار لینا چاہتا ہوں جو دوسری تلواروں سے ٹکرا کر ٹوٹ نہ جائے۔ جہاں تک کہ اس کے گھمانے کا تعلق ہے تو میں بڑی آسانی سے اسے گھما سکتا ہوں، مجھے اس میں کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ تمہاری مرضی، ارکن نے آہستگی سے کہا۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہاری باتیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی، اسے اپنی مرضی کے مطابق کام کرنے دو۔ زوراج نے کہا، ہمیں اس کی قوتوں پر بھروسہ کرنا چاہیے، وہ کوئی غلط فیصلہ نہیں کرے گا۔ ارکن نے خاموشی سے زوراج کو دیکھا اور کچھ نہیں بولا۔ چلو مقابلے سے پہلے تم لوگوں کو بہت عمدہ قسم کی شراب پلاؤں، زوراج نے کہا۔ زوراج مجھے اور ارکن کو لے کر باورچی خانے میں آیا اور اس نے بہترین شراب کے 2 جام ہم لوگوں کے سامنے رکھ دیے۔ اس کے ٹھیک 1 گھنٹے بعد ہم لوگ دوبارہ اسی جگہ پہنچ گئے جہاں مقابلہ طے پایا تھا۔ ہم لوگوں کے پہنچنے کے چند منٹ بعد ہی وادرکا بھی آ گیا، اس کے ساتھ محافظ دستے کے سارے سپاہی بھی موجود تھے جنہیں وہ غالباً اپنی شجاعت کا مظاہرہ دکھانے کی غرض سے اپنے ساتھ لایا تھا۔ اس نے اس وقت اپنا لباس بھی تبدیل کر لیا تھا اور ایک نہایت عمدہ خوبصورت لباس میں ملبوس تھا۔ میرے جسم پر وہی معمولی سا لباس تھا جو جہاز والوں نے مجھے فراہم کیا تھا۔ وادرکا کے ہاتھ میں ایک لمبی اور پتلی تلوار تھی جس کی نوک اس نے فرش پر رکھ کر دبائی تو تلوار لچکنے لگی۔ میری طرف دیکھ کر طنز آمیز انداز میں وہ مسکرایا اور پھر اس کی نظر اس تلوار پر پڑی جو میں نے اپنے لیے منتخب کی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ ہنسے بغیر نہیں رہ سکا اور ارکن سے مخاطب ہو کر قدیم مصری زبان میں کہنے لگا، ارکن، تم نے اس کم وقت کو یہ نہیں بتایا کہ شمشیر زنی کے لیے کس قسم کی تلوار کا انتخاب کیا جاتا ہے؟ مجھے شخص سے مقابلہ کر کے افسوس ہوگا جسے اتنا بھی نہیں معلوم کہ کس قسم کی لڑائی کے لیے کس قسم کی تلوار یا ہتھیار منتخب کیا جاتا ہے۔ یہ اس کا اپنا انتخاب ہے اور میرا اس میں کوئی دخل نہیں، ارکن نے آہستگی سے کہا۔ اسے اسی کی امید کی جا سکتی تھی، وادرکا نے حقارت سے جواب دیا۔ اسی اثناء میں نفرتان بھی آ گیا۔ اس نے ہم دونوں پر ایک نظر ڈالی اور پھر اس کی نگاہیں بھی میرے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تلوار پر جم گئی۔ تم اس سے مقابلہ کرو گے؟ اس نے حیرت سے کہا۔ ارکن نے آرمینی زبان میں ترجمہ کیا، معزز نفرتان کو بتا دو کہ میں اسی تلوار کو مقابلے کے دوران استعمال کرنا بہتر سمجھتا ہوں، میں نے کہا، اور ارکن نے ترجمہ کیا، مفت میں مارا جائے گا بے وقوف۔ نفرتان نے کہا، اسے کہو
क्या अब भी वक्त है तलवार तब्दील कर ले? हरगिज नहीं। अरकन के तर्जुमे से पहले ही वादरिका बीच में बोल पड़ा। अब इस किस्म के मशवरे का वक्त गुजर गया है। कप्तान, अगर इससे वाकई तुम्हें कोई हमदर्दी थी तो ये बात इसे पहले बताई होती। अब यह नहीं हो सकता। नफरतान खामोश हो गया और वादरिका अपनी तलवार लहराता हुआ मुझे मुकाबले की दावत देने लगा। अरकन, नफरतान ने कहा, क्या तुमने अरफन को सारी बातें बता दी हैं? क्या तुमने इसे इस अमर से मुतल्ला कर दिया है कि यह खूनी मुकाबला इन दोनों में से किसी एक की मौत पर खत्म होगा? हाँ, अरकन ने जवाब दिया, मैं इसे सब कुछ बता चुका हूं। तो फिर ठीक है, मुकाबला शुरू किया जाए। नफरतान ने मुकाबले के आगाज का इशारा किया और मैं अपनी भारी भरकम तलवार के साथ चंद कदम आगे बढ़ा और वादरिका के सामने जा खड़ा हुआ। वो भी मेरे सामने जमकर खड़ा हो गया था और मेरी आंखों में आंखें डालकर घूरने लगा। चंद लम्हों तक वो मुझे घूरता रहा और फिर उसने अचानक नायत फुर्ती से अपनी तलवार वाला हाथ हिलाया। मुझे यूं लगा गोया बिजली सी चमक गई हो। इसके साथ ही मेरा हाथ भी गर्दिश में आ गया और मैंने उसके तेज और तुंद हमलों को अपनी भारी भरकम तलवार पर रोकना शुरू कर दिया। मैं सिर्फ दिफाई जंग लड़ रहा था। मेरा इरादा यह था कि शुरू में अपनी तरफ से कोई हमला ना करूं और वादरिका को मुसलसल हमले करने दूं ताकि वो थक हार जाए और उसके बाद इस पर हमला कर दूं। मैं चाहता था ये मुकाबला एक हमले ही में ख़त्म हो सकता था, लेकिन मैं इसे देखने वालों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दिलचस्प बनाना चाहता था ताकि इन्हें मायूसी ना हो। और दूसरा, मैं अपनी माफूकुल फितरत कुव्वतों का इतना बरमला तौर पर इजहार भी नहीं करना चाहता था। इसलिए मैंने इस मुकाबले को तूल दिया। वाकई वादरिका बेहतरीन शमशीर जनों में से एक था जिनसे अपनी तवील जिंदगी में मेरा साबका पड़ा था। इसकी तलवार बिजली की तरह चमकती थी और शोले की तरह भड़कती थी। हकीकत यह है कि अगर मेरी जगह कोई दूसरा इंसान होता तो अब तक उसका ना जाने कितने जख्मों से जिस्म चूर चूर हो गया होता, क्योंकि फिल हकीकत वादरिका की तलवार कई बार मेरे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से मसूई थी। लेकिन वादरिका को खुद भी इस बात का एहसास नहीं था, क्योंकि जाहिर है कि यह बात उसके वहमो गुमान में भी नहीं आ सकती थी कि किसी इंसान के जिस्म पर तलवार लगे और उसे जख्म तक ना आए। वो यही समझ रहा था कि उसकी तलवार मेरे जिस्म से टकराई नहीं। मेरा तलवार वाला हाथ भी बड़ी तेजी से चलने लगा था, लेकिन मैं सिर्फ वादरिका के वार रोक रहा था। आसपास खड़े हुए तमाम लोग, जिनकी तादाद अच्छी खासी थी, दम साधे हुए ये मुकाबला देख रहे थे। अचानक वादरिका की तलवार मेरी तलवार से बहुत जोर से टकराई और उसके दो टुकड़े हो गए। एकदम वादरिका पीछे हट गया। उसके चेहरे से सख्त खौफ और दहशत के आसार नजर आ रहे थे, लेकिन उसकी तलवार टूटते ही मैंने भी अपना हाथ रोक लिया और खामोश खड़ा हो गया। रुक क्यों गए? जोराज ने चीख कर कहा, वार करो, तुम्हें वार करने का हक हासिल है अरफन। अरकन ने जल्दी से आर्मीनी जुबान में कहा, हमला करो और इस बेवकूफ़ को ख़त्म कर दो। नहीं मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्त, मैंने जवाब दिया, मैंने हत्या आदमी पर हमला नहीं करता। इसे कहो कि ये अपने लिए दूसरी तलवार का बंदोबस्त कर ले, मैं इतनी देर इंतज़ार कर सकता हूँ। अरकन ने मेरी बात का तर्जुमा करके वादरिका तक पहुँचाई। एक कायदे के मुताबिक अरफन यह मुकाबला जीत चुका है और चाहे तो वार करके वादरिका को हलाक कर सकता है। नफरतान ने कहा, तुम इसे बता दो कि वह चाहे तो वैसा कर सकता है। मैंने इसे बताया था, अरकन ने कहा, लेकिन वो कहता है कि उन हत्या आदमी पर हमला नहीं करता। इस असना में वादरिका ने अपने एक सिपाही की तलवार हासिल कर ली और वो दोबारा आमादा पेकार हुआ। उसने तलवार हिलाते हुए मुझे दोबारा मुकाबले की दावत दी। मजमे में सनसनी फैली हुई थी। सब लोग मुकाबले के अंजाम के मुंतजिर थे। यह असूल के खिलाफ बात है, जोराज ने एहतजाज करते हुए कहा। कायदे के मुताबिक वादरिका को शिकस्त हो गई है, लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है कि अरफन ने खुद ही बढ़कर इस पर वार करने से गुरेज किया था। नफरतान ने कहा, मैंने तो उसी वक्त ये बात कह दी थी। तलवारें एक बार फिर एक दूसरे से टकराने लगी थी प्रोफेसर, और शोले से लपकने लगे। मैं बखूबी जानता था कि वादरिका की तलवार मुतअद्दिद बार मेरे जिस्म से मस हुई थी, लेकिन जाहिर है कि मुझे कोई जख्म नहीं आया। काफ़ी देर गुजर गई। अब वो थक गया था और उसके चेहरे से उलझन के आसार नजर आ रहे थे। मैंने भी सोचा कि अब इस खेल को ख़त्म कर दिया जाए। अभी तक मैंने उस पर एक भी वार नहीं किया था, सिर्फ उसके वारों को बचाता रहा था। अब मैंने अपनी भारी भरकम तलवार का एक जचा तुला वार किया, जिससे वादरिका खुद को बचा नहीं सका। उसकी गर्दन दूर तक लुढ़कती चली गई थी। उसका बगैर गर्दन के जिस्म किसी दरख्त की तरह टूटी हुई बड़ी सी शाख की तरह जमीन पर गिर गया और खून का फवारा उबलने लगा। मुझे इस मंजर से सख्त कराहत हुई। हकीकत ये थी, मैं उसे हलाक नहीं करना चाहता था, लेकिन क्या कहा जाए कि खुद उसकी अपनी जिद और हट तरमी के बायस मुकाबले के शुरू ही में उसने ये बात तय कर दी थी कि हारने वाले फरीक को हलाक कर दिया जाएगा। मैं उसे कत्ल न करता तो और क्या करता। हकीकत में तो उसकी शिकस्त उसी वक्त हो गई थी
جب اس کی تلوار ٹوٹ گئی تھی، لیکن میں نے اسے تھوڑی دیر اپنے جوہر آزمانے کا مزید موقع دیا تاکہ اس کے دل میں کوئی خواہش باقی نہ رہے۔ وادرکا کے مرتے ہی مجمع کو جیسے سانپ سونگ گیا تھا۔ چند لمحوں کے لیے ہر طرف موت کسی خاموشی طاری ہو گئی۔ نفرتان حیرت سے کبھی مجھے دیکھتا اور کبھی اس کی بے سر لاش کو دیکھتا۔ آخر اس گہرے اور بوجھل سکوت کو زوراج نے توڑا۔ میں اس پر تمہیں مبارکباد دیتا ہوں عرفن، اس نے یونانی زبان میں کہا، اور پھر جیسے سب لوگوں کو ہوش آ گیا، جیسے وہ اس شہر سے آزاد ہو گئے جس میں وہ اب تک گرفتار تھے۔ ارکن جلدی سے میرے پاس آیا اور اس نے مجھے گلے لگا لیا۔ میں نے اپنی خون آلود بھاری بھرکم تلوار ایک طرف پھینک دی۔ ارکن نے بغل گیر ہو کر مجھے مبارکباد دی اور اس کے بعد نفرتان آگے بڑھا۔ اس نے بڑی سنجیدگی اور وقار کے ساتھ مجھ سے معانقہ کیا اور قدیم مصری زبان میں کہا، تم واقعی ایک بہادر اور اعلیٰ ظرف انسان ہو، میں تمہارے حوصلے کی داد دیتا ہوں۔ ارکن نے اس کی بات کا آرمینی زبان میں ترجمہ کیا۔ میں نے نفرتان، ارکند اور زوراج کا باری باری شکریہ ادا کیا۔ محافظ دستے کے سپاہی بت بنے ہوئے خاموش کھڑے تھے۔ ان کے افسر کی لاش ان کے سامنے پڑی ہوئی تھی۔ وادرکا کی لاش کو پورے اعزاز کے ساتھ کفن میں لپیٹ کر سمندر میں بہا دیا جائے، نفرتان نے حکم دیا، اور محافظ دستے کے سپاہیوں میں سے ایک نے وادرکا کی کٹی ہوئی گردن اٹھا کر لاش کے قریب رکھ دی۔ اس کے بعد لاش کو وہاں سے لے جایا گیا اور فرش کو پانی سے دھو کر صاف کر دیا گیا۔ یہ سارا کام نفرتان نے اپنی نگرانی میں کروایا۔ اس کے بعد وہ مجھے اور ارکن کو لے کر اپنے کیبن میں آ گیا۔ مجھے حیرت تھی کہ کپتان نفرتان مجھے اپنے کیبن میں کیوں لے کر آیا۔ اس نے اشارے سے مجھے اور ارکن کو کرسیوں پر بیٹھنے کی ہدایت تھی۔ اس کے بعد وہ ارکن سے قدیم مصری زبان میں مخاطب ہوا۔ دستے کا سردار وادرکا مر چکا ہے، اس نے ارکن سے کہا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ ایک بہادر سپاہی تھا اور کئی جنگوں میں اس نے شمشیر زنی کے نہایت اعلیٰ جوہر دکھائے تھے، لیکن بہرحال عرفن کے ہاتھوں شکست اور موت اس کا مقدر تھی، جسے ہم میں سے کوئی بھی نہیں روک سکتا تھا۔ اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ عرفن نے خود کو بہت برتر ثابت کر دکھایا ہے۔ اب ہمارے پاس محافظ دستے کا کوئی سردار موجود نہیں ہے۔ میری تجویز یہ ہے کہ عرفن کو محافظ دستے کا سردار مقرر کر دیا جائے۔ میری نظر میں اس عہدے کے لیے اس سے بہتر آدمی موجود نہیں۔ کتنی عجیب بات ہے کپتان نفرتان، ارکن نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرے دماغ میں بھی بالکل یہی خیال آیا تھا، اور اگر تم یہ بات اپنی زبان سے نہ کہتے تو ایک روز میں خود تم سے یہ بات کہنے والا تھا۔ میری رائے میں اس سے بہتر تجویز اور کوئی نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے لیے عرفن کا رضامند ہونا بنیادی شرط ہے، نفرتان نے کہا۔ تم اسے پوچھو، دیکھو یہ کیا کہتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں پوچھتا ہوں، ارکن نے کہا۔ اس کے بعد اس نے مجھ سے مخاطب ہو کر پہلے تو ایک لمبی چوڑی تشہیر بیان کی، اس کے بعد حرف مطلب زبان پر لایا۔ اس نے مجھ سے یہ بھی کہا کہ یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے جو نفرتان مجھے عطا کرنا چاہتا ہے۔ میں صناعت اور عزت افزائی کے لیے نفرتان کا شکر گزار ہوں، میں نے کہا، لیکن میں ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ میں اس جہاز پر صرف اس وقت تک ہوں جب تک کہ یہ ہند کے ساحل تک نہیں پہنچ جاتا۔ ہند کے ساحل پر پہنچنے کے بعد میرے اور تمہارے راستے جدا ہو جائیں گے۔ میں تو سیلانی آدمی ہوں، نہ جانے کدھر نکل جاؤں۔ اس وقت تم لوگوں کو محافظ دستے کے سردار کے لیے پھر کسی اور آدمی کو تلاش کرنا ہوگا، اس لیے بہتر ہے کہ ابھی سے کوئی دوسرا آدمی تلاش کر لو تاکہ بعد میں زحمت نہ ہو۔ ارکن نے میری بات کا ترجمہ کر کے نفرتان تک پہنچا دیا۔ نفرتان چند لمحوں کے لیے سوچ میں پڑ گیا، پھر وہ ارکن سے مخاطب ہو کر بولا، اسے کہو کہ فی الحال یہ اس عہدے کو قبول کر لے۔ جب ہم ہندوستان کے ساحل پر خیر و عافیت کے ساتھ پہنچ جائیں گے تو پھر دیکھا جائے گا، اگر یہ ہندوستان کے ساحل پر قیام کرنا چاہے تو ہماری طرف سے اسے پوری اجازت ہوگی۔ میرا مطلب ہے کہ ہم اس پر کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں لگانا چاہتے۔ یہ جب اور جس وقت چاہے اس عہدے کو چھوڑ سکتا ہے، اس کے بعد ہم کوئی دوسرا آدمی تلاش کر لیں گے۔ ارکن نے نفرتان کی باتوں کا ترجمہ مجھے بتایا۔ میں نے اس کی باتیں سن کر اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، کیونکہ میں ایک اجنبی ہوں، لیکن اس کے باوجود تم لوگوں نے جو ذمہ داری اور منصب میرے سپرد کیا ہے، اس کے لیے میں تم لوگوں کا ایک بار پھر تہ دل سے شکر گزار ہوں اور اس منصب کو قبول کرتا ہوں۔ تو اس طرح پروفیسر میں مصریوں کے جہاز میں حفاظتی عملے کا سربراہ مقرر ہو گیا۔ جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں، یہ عہدہ نائب کپتان کے عہدے کے مساوی تھا، اور اس طرح میں اور ارکند اب ایک ہی مرتبے کے عہدے پر فائز ہو گئے تھے۔ کیونکہ میں ہمیشہ عہدوں اور مناصب سے دور بھاگتا رہا تھا اور میں نے شاذ و نادر ہی کبھی کوئی عہدہ قبول کیا تھا، لیکن یہ عہدہ میں نے اس لیے قبول کر لیا تھا کہ ایک تو میں اپنے دوست ارکن کا دل نہیں توڑنا چاہتا تھا، کیونکہ اس سے پہلے میں اس کی کئی باتوں کو مسترد کر چکا تھا۔ دوسرا، میں نے پہلے ہی وضاحت کر دی تھی کہ ہندوستان پہنچنے کے بعد میں یہ عہدہ چھوڑ دوں گا، اور اب ہمارے ہند پہنچنے میں جیسا کہ زوراج نے مجھے ایک دن پہلے بتایا تھا کہ بہت تھوڑا عرصہ باقی بچا تھا، میں نے اسی دن حفاظتی عملے کے سربراہ کا عہدہ سنبھال لیا۔
کتنی دلچسپ صورتحال تھی۔ وہی سپاہی جو وادرکا کے حکم پر مجھے قتل کرنے کے لیے آئے تھے اب میرے ماتحت تھے، اور ان سپاہیوں کا میرے ساتھ بہت نیاز مندانہ سا رویہ تھا، اور وہ مجھ سے کافی خوف زدہ بھی نظر آ رہے تھے، کیونکہ ان میں سے ہر ایک اپنی آنکھوں سے یہ سب دیکھ چکا تھا کہ میں نے وادرکا کا کیا حشر کیا۔ لیکن میں چند ہی روز میں ان لوگوں میں گھل مل گیا تھا اور ان کا اعتماد اور محبت جیتنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ انہیں اس بات کا یقین آ گیا تھا کہ میں ہرگز کوئی انتقام پسند یا کینہ پرور انسان نہیں ہوں، اور پھر یہ کہ پچھلی ساری باتوں کو میں بھول چکا ہوں۔ دن ایک ایک کر کے آہستہ آہستہ گزر رہے تھے اور ہمارا جہاز منزل کی طرف رواں دما رہا۔